जमात इस्लामी सिराजुल हक साहब ने हमें ज्वाइन किया, उनसे बात करेंगे। सिराज साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। आप तमाम जमातों को मुज़ाकरात की मेज़ पर लाने में कामयाब हुए, आपने काफ़ी बात भी की, इसका आगाज़ भी किया। अब ये सियासी जमातों के नुमाइंदे हुक्मरान इत्तेहाद अदालत में जाकर कहता है कि मुज़ाकरात करेंगे, लेकिन अदालत के बाहर जो बयान थे वो हमने देखे। वज़ीर आज़म खुद कह चुके हैं कि अदालत पंचायत न बने, तो फिर आप कैसे कामयाब होंगे इन सियासी जमातों को मुज़ाकरात पर हामी करने में, क्योंकि अदालत 14 मई की तारीख दे चुकी है। अब आपको लगता है कि सियासी हरबा इख्तियार किया जा रहा है, पीटीएम की जानिब से टाइम गेन करने की कोशिश की जा रही है कि इलेक्शन ना हो? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, जो मंसूबा था या हमारी सोच थी, मामला तो उसके मुताबिक आगे बढ़ रहे हैं। इसलिए कि इब्तिदा में तो कोई भी मुज़ाकरात की बात बल्कि नाम सुनने के लिए तैयार नहीं था, एक दूसरे के शक्ल देखना, हाथ मिलाने के लिए तैयार नहीं था, बैठने के लिए तैयार नहीं थे। अब तो पीडीएम वाले भी कहते हैं कि मुज़ाकरात होनी चाहिए, पीटीआई वाले भी कहते हैं मुज़ाकरात होनी चाहिए, सुप्रीम कोर्ट भी बार बार कहता है कि मुज़ाकरात होने चाहिए और आप आपस में इत्तेफाक कर ले। अब भी मेरी सोच यही है कि अगर 100 बार भी मुज़ाकरात नाकाम हो जाए तो 101वां बार फिर मुज़ाकरात और डायलॉग करनी चाहिए। इसलिए कि आपस में लड़ने से, फसाद बर्पा करने से, इंतशार से तो अनार की फैलेगी। हम नहीं चाहते हैं कि पाकिस्तान भी कोई सूडान बन जाए या मलेशिया, ये शाम की तरह या लीबिया की तरह सियासी कुव्वतें आपस में लड़ पड़े। इसलिए मैं चाहता हूं कि सिंपल मसला है, वो इलेक्शन का है, लेकिन उस पर कब हो। अब मेरे ख्याल में तमाम पॉलिटिकल फोर्सेस इलेक्शन के लिए तैयार तो है, बस मसला यह है कि कब हो। हमने एक तजवीज़ दी है कि ईद के बाद, यानी ईद बकर के बाद इस पर सोचा जाए। उस दिन जब मैंने सुप्रीम कोर्ट में यह बात की तो चीफ जस्टिस ने उस पर एक खुशी का इजहार किया कि अगर इस पर भी कोई लाहे अमल बनता है तो हमें कोई एतराज नहीं है। तो मेरे ख्याल में इसमें जल्दी करने की बजाय डायलॉग को, मुज़ाकरात को मौके देने चाहिए। मुल्क सबका इसका 100% नुकसान सिस्टर गरीब आवाम को है, वीआईपीज को, सियासतदानों को नहीं है, गरीब इंसानों को और गरीब पाकिस्तानियों को इसका नुकसान हो रहा है। तो हम चाहते हैं कि मुल्क भी बच जाए, कौम भी बच जाए। अच्छा सिराजुल हक साहब, जिस तरीके से हम देख रहे हैं ये जो सिचुएशन है, इसमें अपोजिशन तो तैयार है, अब आपको हुकूमत की जानिब से कितनी संजीदगी नजर आ रही है? क्योंकि आपने दोनों तरफ ही राब्ते किए, मुलाकातें की, आपको ज्यादा इस बारे में पता होगा कि अब हुकूमत चाहती क्या है। वाकई संजीदगी का माहौल बना हुआ है इस वक्त या फिर ताखीरी हरबे? देखिए, हुकूमत के साथ और चॉइस एस सच नहीं है, और उन्होंने जो सेनेट के चेयरमैन को भी इन्वॉल्व करने की कोशिश की, स्पीकर को भी इन्वॉल्व करने की कोशिश की, और अपनी तरफ से मुसलसल बात भी कर रहे हैं कि मुज़ाकरात के अलावा और कोई रास्ता तो नहीं है। तो मैं इसलिए समझता हूं कि हुकूमत भी अब इस तरफ बढ़ रही है, लेकिन अना का जो स्पीड ब्रेकर है वो सबके सामने रुकावट तो है। बहरहाल इस अना की स्पीड ब्रेकर को तोड़ना पड़ेगा। सिराजुल हक साहब, क्या देख रहे हैं? मतलब आप कह रहे हैं कि इन हालात के, इस जमूद को, इस ब्रेकर को तोड़ना पड़ेगा। हम देखते हैं कि हुकूमत का जो मौक़िफ़ है वो अदालत के बाहर कुछ और होता है, लेकिन अदालत के अंदर कुछ और होता है। और जिस तरीके से अभी शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि कंसेंसस हो या नहीं हो, 14 मई को इंतखाबात होने हैं, इलेक्शन होने हैं, तो क्या देख रहे हैं, किस तरफ सूरत हाल जा रही है? देखिए, गलतियां सब ने की है खुद। अब मेरे ख्याल में पीटीआई को भी एहसास हुआ है कि हम क्यों असम्बली से बाहर निकले हैं और क्यों सूबाई हुकूमतों को हमने खुद ही ख़त्म किया है। और मेरे ख्याल में कहते तो नहीं है, चीफ जस्टिस को भी एहसास हुआ होगा कि अस खुद नोटिस लेकर उन्होंने अपने लिए मुश्किलात पैदा की, इसलिए कि मसला तो 100% सियासी लीडरों का है, सियासी जमातों का है। अब एक ही लाहे अमल जो हमारे जहन में हो ये कि एक बार फिर सुप्रीम कोर्ट अपने कंधों पर बोझ उठाने की बजाय सियासतदानों ही पर छोड़े। अब देखेंगे ये रास्ता खुल जाएगा, ये रास्ते बंद होते हैं, खुल जाते हैं। वरना सुप्रीम कोर्ट के साथ जो तमाम सियासी जमातों की तजवीज़ है वो एक ऑप्शन भी मौजूद है कि किसी भी फैसला कबल से पहले फुल कोर्ट का इजलास बुला ले, जो पीडीएम का भी मुतालिबा था, जमात इस्लामी का भी मुतालिबा है, और खुद इमरान खान साहब ने भी कहा था
کہ اگر فل کورٹ کا اجلاس ہوتا ہے اس پر بھی ہمیں کوئی اعتراض تو نہیں ہے. تو میرے خیال میں اب حالات کنٹرول سے باہر نہیں ہے، لیکن نئی اور اچھی سوچ اپنانے کی ضرورت ہے. بالکل. اچھا، یہ بھی کہے گا کہ مذاکرات اور ایک دن الیکشن کروانا، ابھی یہ معاملات حکومت کے ہاتھ میں ہیں، ان کو مل کے حل نکالنا ہے، لیکن اگر یہ حل نہیں نکال سکتے، اتفاق نہیں ہو پاتا کسی ایک تاریخ پر، کسی ایک دن پر، تو پھر یہ معاملہ کہاں جاتا دکھائی دے رہا ہے آپ کو؟ کیا ہو سکتا ہے آگے؟ میں پھر بھی کہوں گا کہ ان سیاسی تنازعات کا کوئی حل پھر بھی سپریم کورٹ کے ساتھ نہیں ہے، اس لیے کہ سپریم کورٹ کے ججز کی جو اصل طاقت ہے وہ آئین کا کوئی دفعہ نہیں ہے، بلکہ وہ عوامی تائید اور سپورٹ اور حمایت ہوتی ہے. چونکہ اس مسئلے پر قوم خود آپس میں تقسیم ہے، کوئی فیصلہ آنے کے بعد بھی کنسنسس تو نہیں ہوگا، اس لیے کہ کنسنسس کے جو مواقع تھے وہ اگر سیاسی لیڈروں نے ضائع کیے ہیں تو سپریم کورٹ نے بھی ضائع کیا ہے کہ فل کورٹ کا اجلاس نہیں بلایا ہے. تو میں اس لیے سمجھتا ہوں کہ نہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ اس کا کوئی حل ہے، نہ سپریم کورٹ کے ساتھ اس کا حل ہے. یہ پورا ہمالیہ ہے. میرے خیال میں اس کو اپنے جیب میں ڈالنے کی بجائے پھر بھی سیاستدانوں ہی پر ڈالنا ضروری ہے، اس لیے کہ سپریم کورٹ کسی اس کی بے عزتی ہو، بے توقیری ہو یا اس کے فیصلوں پر عمل درآمد نہ ہو تو اس سے صرف چیف جسٹس کی سب کی نہیں بلکہ پوری قوم کی سب کی ہوگی. تو میں اس لیے چاہتا ہوں کہ سپریم کورٹ یہ بوجھ اپنے کندھوں پر نہ ہی لے. لیکن سیاستدانوں کا جو رویہ ہے یہ جمہوریت کے لیے کس حد تک نقصان دہ ہے؟ الیکشن نہ کروانا، پوری پارلیمنٹ مل کے الیکشن میں تاخیر کے حوالے سے کل ہم نے اسٹیٹمنٹس بھی دیکھے سیاستدانوں کے، تو جمہوریت کو کتنا نقصان پہنچے گا اس رویے سے حکومتی؟ سسٹر، بنیادی بات یہ ہے کہ آئین میں جو 90 دن لکھے ہیں وہ تو ہم سب مانتے ہیں، لیکن خود صدر پاکستان اور سپریم کورٹ کے فیصلے کے نتیجے میں 90 جب 105 ہو گئے ہیں تو اب سیاسی لیڈر یہی کہتے ہیں کہ اب اگر 90 105 ہو گئے ہیں تو کیوں نہ ہم ایک ایسا تاریخ پر متفق ہو جو سب کو قابل قبول ہو. اب دیکھیں، ایک طرف فیصلہ ہے سپریم کورٹ کا، ایک طرف فیصلہ ہے ایک دوسرے آئینی ادارے الیکشن کمیشن کا. 8 اکتوبر سیاستدانوں کا فیصلہ نہیں تھا، وہ بھی الیکشن کمیشن کا فیصلہ ہے جو آئینی ادارہ ہے، اور سپریم کورٹ بھی ایک آئینی ادارہ ہے. تو خود اداروں کے درمیان مسائل ہے، سیاستدانوں سے زیادہ خود ان اداروں نے بھی مسائل پیدا کیے ہیں. تو اب بھی میں ملک کے مفاد میں سمجھتا ہوں کہ سپریم کورٹ کو متنازع بنانے یا بننے کی بجائے سیاستدانوں ہی کو موقع ملنا چاہیے. 1000 بار ڈائلاگ ناکام ہو پھر بھی ڈائلاگ کی طرف جانے کی ضرورت ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اس سے نقصان ہوگا اگر ہم انتشار کی طرف جاتے ہیں یا آپس میں قوت آزمائی کی طرف جاتے ہیں، ملک کا، عوام کا اور ہماری معیشت کا. اچھا سراج الحق صاحب، جس طریقے سے اوبویسلی اب اس مسئلے کو حل کرنا چاہیے، پرولونگ نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ ڈیفینیٹلی جمہوریت کا معاملہ ہے، ملک کا معاملہ ہے، الیکشن کا معاملہ ہے. وہی ہم جو حکومت کا رویہ دیکھتے ہیں، جس طرح سے پی ٹی آئی کے رہنما فواد چودھری کہہ رہے تھے، آج شاہ محمود قریشی نے بھی کہا کہ ڈفرینٹ اسٹریٹجی ہے، تو اس سے خود حکومت کو کتنا نقصان ہو رہا ہے ان کی سیاست کے لیے، اور دوسرا اگر اس طرح کا ڈیڈ لاک برقرار رہتا ہے تو یہ مسئلہ کیسے پھر سالو ہوگا؟ بہن، اس وقت تو مسئلہ یہی ہے کہ خود پی ٹی آئی کو بھی ٹرسٹ نہیں ہے حکومت پر، اور حکومت کو بھی کوئی اعتماد اور ٹرسٹ نہیں ہے پی ٹی آئی پر. ہم اس لیے چاہتے ہیں کہ دونوں کی بجائے تمام سیاسی جماعتوں کو اگر بتایا جائے، موقع دیا جائے. ظاہر ہے اس میں جو اصل ذمہ داری ہے وہ مجھ پر یا کسی اور اپوزیشن پارٹی سے زیادہ وہ وزیر اعظم پر ہے. اب اپنے اتحادیوں کو ان آرڈر کرنا، ایک پیج پر لانا، یہ میری یا کسی اور کی ذمہ داری نہیں ہے، یہ خود وزیر اعظم کی ذمہ داری ہے کہ وہ پی ڈی ایم کو مذاکرات پر بھی اور ایک تاریخ پر بھی متفق کر لے. میں اس لیے سمجھتا ہوں کہ اس وقت خود وزیر اعظم کا بیان کہ عدالت پنچایت کا کام نہ کرے، پھر یہ کہا کہ اقلیتی فیصلہ ہے، اس بیان کے بعد آپ کو لگتا ہے کہ کوئی حل نکالیں گے وہ؟ میں نے تو اس لیے تجویز دی ہے کہ اگر ایک طرف سیاستدانوں کو دل بڑا کرنے کی ضرورت ہے تو دوسرے طرف خود ججز کو بھی دل بڑا کرنے کی ضرورت ہے.
اگر سیاسی جماعتوں نے مطالبہ کیا ہے کہ چونکہ پوری قوم کا مسئلہ ہے اس لیے فل کورٹ کا اجلاس ہو، تو اب بھی چیف جسٹس کے ساتھ وقت تو ہے کہ چلے میں فل کورٹ اجلاس بلاتا ہوں تاکہ کوئی اعتراض نہ کرے اور کسی تحفظ کا اظہار نہ کرے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا امیر جماعت اسلامی سراج الحق صاحب، ARY نیوز سے گفتگو کرنے کے لیے۔ تو آج کورٹ میں اس اہم کیس کی سماعت ہوئی اور